अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इब्न तनवीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इब्न तनवीर। आप सबको बहुत ज़्यादा अच्छी सी गुड मॉर्निंग भी। आज हम जा रहे हैं एक ख़ास जगह पर अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ, वहाँ पर चलेंगे और आपके साथ वहाँ पर जो हम एक्टिविटीज़ करेंगे वो आपके साथ शेयर करेंगे। अभी हम जा रहे हैं फ्रेंड्स की तरफ, वहाँ से उनको साथ लेंगे। आज भी हम लोकल सफ़र करने वाले हैं, ऑरेंज लाइन का सफ़र करेंगे, साथ चिंची पे सफ़र करेंगे और फिर आगे मूव करेंगे। फिर हम एक स्पेसिफिक एरिया में जा रहे हैं, वहाँ जाके आपको बताएंगे कि हम कहाँ जा रहे हैं। फिर वहाँ पहुँचकर आपके साथ अपनी एक्टिविटी शेयर करेंगे जो भी हमने करनी है इंशाल्लाह। होप सो कि आप हमारा व्लॉग बहुत इंजॉय करने वाले हैं। सो चलते हैं। अब हम रिक्शे में मौजूद हैं और जा रहे हैं ऑरेंज लाइन की तरफ। वहाँ से फिर आगे का अपना सफ़र कंटिन्यू करेंगे और ये फ्रेंड्स मेरे आ चुके हैं, इनके साथ हम जा रहे हैं। तो हम मेट्रो ऑरेंज लाइन में बैठे हुए हैं और अपनी मंजिल की तरफ जा रहे हैं। जैसे ही मंजिल के करीब पहुंचेंगे आपको बताएंगे कि हम कहाँ आए हैं और वहाँ के जो भी फीचर्स और जो भी वहाँ की खसूसियात और जो भी वहाँ के काम हैं जो हम करने आए हैं वो आपको शेयर करेंगे। जी तो हम पहुंच चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन पे। हम मौजूद हैं नौलखा बाज़ार में। जा तो हम उर्दू बाज़ार रहे थे, लेकिन हुआ ये कि हमारी टांगें नौलखे में फंस गई हैं। और यहाँ पर अब जाहिर सी बात है, जब विंटर सीज़न हो और ऐसे आप बाज़ार में आ जाएं और शॉपिंग ना करें, ये कैसे मुमकिन है। सो हम लोगों ने कुछ शॉपिंग कर ली है और इधर दिखाओ ज़रा, इस तरफ कुछ शॉपिंग हम कर चुके हैं और अब हम जा रहे हैं उर्दू बाज़ार। वैसे तो हम जा रहे थे उर्दू बाज़ार और हमारी डेस्टिनेशन उर्दू बाज़ार ही थी, लेकिन फिर यहाँ से गुजर के जा रहे हैं। हमने सोचा बजाय इसके कि हम बाहर से ट्रैवल करें, हम अंदर बाज़ार में से गुजर के जाएं। सो अब हम बाज़ार की तरफ जा रहे हैं, आपको बाज़ार दिखाते हैं साथ साथ। मोहसिन, ये तुमने मुंह पे क्या लगाया हुआ है? क्यों लगाया हुआ है? शर्म आ रही है? अब्दुर्रहमान, कैसा लग रहा है चल के बाजार में? सदका, अपना सदका, अपने बच्चों का सदका, अपने बहन भाइयों का सदका। जी तो ये बहुत ज़्यादा रशी एरिया है, बहुत ज़्यादा रश होता है इस बाज़ार में। आज वर्किंग डे है इवन, फिर भी माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा रश है और बहुत सारे लोग शॉपिंग करने के लिए आए हुए हैं। ये लाहौर के बड़े बाज़ारों में से एक बाज़ार है और यहाँ पर बहुत सारी दुनिया शॉपिंग के लिए बाहर के शहरों से भी आती है। सो आज हम तो लाहौर ही हैं, हम आज बड़े अरसे बाद ऐसे आए हैं। वैसे मैंने देखा है कि जिस एरिए का बाज़ार होता है ना, जिस जगह का, वहाँ के लोग नहीं आते, बाहर के लोगों को बहुत ज़्यादा उन एरियाज़ का पता होता है। हमारे यहाँ पे तारीखी इमारत हैं, हम इतना उनमें नहीं जा रहे, लेकिन बाहर के लोग आकर उसको विज़िट करते हैं, उसको एक्सप्लोर करते हैं, लेकिन हम लोग नहीं कर पाते। तो आज हम आए हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, हमने कहा चलो यार विज़िट करें। सो बड़ा मज़ा आ रहा है यहाँ पर गुज़रते हुए एक रश में से, जस्ट लाइक वॉकिंग, और बड़ा मज़े का सीन है। सो लेट मी शो यू। सो वी आर वॉकिंग इन बाज़ार। लाहौर के कदीम बाज़ारों में हम सफ़र कर रहे हैं एंड हिस्टोरिकल प्लेसेस आर माई फेवरेट। इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में आपको बहुत ज़्यादा हिस्टोरिकल प्लेसेस के व्लॉग सिखाने वाला हूँ मैं, क्योंकि मैंने अब एम कर लिया है कि बहुत सारी हिस्टोरिकल प्लेसेस का विज़िट करना है
اور بعض اوقات یہ فرینڈس بھی ساتھ ہوں گے اور بعض اوقات کوئی اور ہوگا, لیکن وی آر گونا وزٹ انشاءاللہ. تو ہم رشی ایریا سے باہر نکل چکے ہیں, بہت زیادہ رش تھا اس بازار میں, نولکھا بازار میں. ہم اس سے باہر آ گئے ہیں اور اب اردو بازار کی طرف جا رہے ہیں. یہاں پر ڈفرینٹ شاپس ہیں ترپال وغیرہ کی اور رسیاں وغیرہ اس طرح کی نا, تو بہت زبردست, اور اٹس اولڈ ایریا آف لاہور, ویری بیوٹیفل. میں نا آپ کو ایک میجک دکھانے جا رہا ہوں. ایک گاڑی ہوا میں اڑ رہی ہے, میں آپ کو دکھاتا ہوں, پھر اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا کرنا چاہیے. یہ دیکھیں, ایک گاڑی ہوا میں اڑ رہی ہے. جی, تو آپ نے ہوا میں اڑتی ہوئی گاڑی دیکھی. یہ گاڑی پتہ کیسے اڑتی ہے؟ آپ رونگ پارکنگ کریں اور پھر یہ جادو دیکھ سکتے ہیں آپ کہ آپ کی گاڑی ہوا میں اڑے گی. سو میں تو ایڈوائس یہی کروں گا کہ آپ بچیں, رونگ پارکنگ نہ کریں. گاڑی جب ہوا میں اڑتی ہے نا تو پھر بڑی مہنگی پڑ جاتی ہے, پھر بڑے پیسے دے کے بیچاری کو نیچے اتارنا پڑتا ہے, اس کے نخرے بڑے بڑھ جاتے ہیں. سو آپ کوشش کریں کہ کسی بھی صورت اپنی گاڑی رونگ پارکنگ میں کھڑا کر کے جادو دیکھنے کی کوشش نہ کریں, ٹھیک ہے؟ There is too much rush on roads. اردو بازار والا جو یہ روڈ ہے جو باہر مین ہے, جو داتا دربار کو بھی جاتا ہے, تو یہاں پر تو ہمیشہ رش رہتا ہے. لیکن ٹوڈے از واکنگ ڈے اینڈ اس کے باوجود اٹس کوائٹ رش ہیئر. جو ہالیڈیز ہوتے ہیں نا اس میں علاقہ سنسان ہوتا ہے بالکل, کیونکہ مارکیٹس آپ دیکھ سکتے ہیں میرے بیک پر, مارکیٹس موجود ہیں یہاں پر. مارکیٹس کی وجہ سے بہت زیادہ رش ہوتا ہے. سو اس وجہ سے ان روڈ پر بہت زیادہ رش ہے جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں. جی, تو ہم اردو بازار کے راستے میں تھے کہ ہم لوگوں کو ایک مسجد نظر آئی. یہ وہ مسجد ہے جس پر تنازع تھا ہندو اور مسلمانوں کا. اس پر ہم پراپر ایک ولاگ بنائیں گے, لیکن یہ ایک رات میں قائم کردہ مسجد ہے. یہ جو میرے بیک گراؤنڈ پہ مسجد ہے, یہ وہ مسجد ہے جو صرف ایک رات میں بنائی گئی مسلمانوں نے. علامہ اقبال نے اس پر کیا خوب کہا تھا, مسجد تو بنا ڈالی شب بھر کی حرارت میں ایمان والوں نے, من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں سے نمازی بن نہ سکا. تو مسجد بن گئی تھی ایک رات میں, لیکن لوگ اپنے اندر سے جب بدلیں گے تو پھر نمازی بنیں گے. مسجدیں بننے سے لوگ نمازی نہیں بنتے, نمازی ہوں تو مسجدیں بنتی ہیں. تو یہ بہت خوبصورت ایک جگہ ہے, اس پر ہم پراپر ایک ولاگ بنانے والے ہیں, اس کی پراپر ہسٹری آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. سو چلتے ہیں اپنے منزل کی طرف, منزل پر پہنچ کر آپ سے بات چیت ہوگی. جی, تو ہم پہنچ چکے اپنی ڈیسٹینیشن پر. ہم آ رہے تھے اردو بازار. آج یہ جو میرے فرینڈ ہیں نا, ان کو کچھ اردو بازار میں کام تھا, کچھ انہوں نے کاپیز رجسٹرز ود بکس خریدنی تھی, میں نے بھی. سو ہم موجود ہیں اردو بازار میں. آپ دیکھ سکتے ہیں میرے بیک گراؤنڈ پہ دیر از اردو بازار اینڈ لاٹ آف رش از ہیئر. بہت رش ہے. اور ہم یہاں آ رہے تھے تو رستے میں ہم لوگوں نے نولکھے بازار بھی گھوم لیا. پھر ہم لوگوں نے آپ کو وہ مسجد دکھائی جو ایک شب میں بنی تھی, اس پر ہم پراپر ولاگ بھی بنائیں گے. اور ہم آئے اردو بازار. اردو بازار میں کچھ اسٹیشنری کی چیزیں خریدنی تھی. سو ہم نے سوچا کہ چلو یار, ڈے ویسٹ کرنے سے بہتر یہ ہے کہ ایک ولاگ بھی بنا لیں, اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں لاہور کی لائف کیسی گزر رہی ہے اور لاہور میں کس قدر رش ہے اور کس طریقے سے لوگ اپنی لائف کو گزار رہے ہیں. بیسیکلی لاہور میں بیچارے لوگ کام ہی کرتے رہتے ہیں, کام کام کام. مہنگا سٹی ہے, اس وجہ سے بہت زیادہ کام کرنا پڑتا ہے زندگی گزارنے کے لیے. ویسے بھی آج کل بہت مہنگائی ہے. تو ہم اردو بازار میں آئے ہیں اور یہاں پر چیزیں لے رہے ہیں. اندر چلیں گے, اردو بازار کی آپ کے ساتھ تھوڑی بہت چیزیں کیپچرز کر کے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جی, تو ہم موجود تھے اردو بازار میں. یہاں سے ہم نے ڈفرینٹ اسٹیشنری پرچیز کی, کچھ بکس خریدی اور اب ہم لوگ بے حد تھک چکے ہیں. سو وی آر گوئنگ بیک.
کچھ کھائیں پئیں گے اور اس کے بعد پھر واپس جائیں گے. سو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا میرا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا اور آپ مزید ولاگ کا انتظار بھی کریں گے. سو ہم ایک نیکسٹ ولاگ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے بہت جلدی. اپنی دعاؤں میں ابن تنویر کو یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.